آج کا سوال سورہ الانبیاء آیت نمبر 76 سے 93 کے درمیان کون سے نبیوں کے دعا کی قبولیت کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں اے نوح، ایوب، یونس، زکریہ علیہم السلام، بی نوح، داؤد، سلیمان، ایوب، یونس، زکریہ علیہم السلام، سی نوح، داؤد، سلیمان، ایوب، اسماعیل، ادریس، ذوالکفل، یونس، زکریہ علیہم السلام، ڈی نوح، داؤد، سلیمان، ایوب، اسماعیل، ادریس، ذوالکفل، یونس، زکریہ، یحییٰ علیہم السلام۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو اللہ نے آگ کو کیا حکم دیا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، اے آگ ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔